बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। फंक्शन ऑर्गेनाइजर कंपनी के मालिक हसन खान अफरीदी बताती हैं कि मेरे वालिद साहब कराची में मेहनत मजदूरी किया करते थे। एक बार जब वो घर वापस आ रहे थे कि रास्ते में ट्रेन एक्सीडेंट के दौरान मारे गए। उनकी मौत हमारे लिए सदमा भी था और आजमाइश भी, क्योंकि उनकी जेब में इतने ही पैसे थे जिनसे बामुश्किल उनके कफन दफन का इंतज़ाम हो सकता था। हम माँ बेटा बिल्कुल मुफलिस थे। मैंने और मेरी माँ ने मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी। यूँ हमारे घर का रोज़गार चलने लगा। मेरी वालदा कपड़े सिलाई करके देती थी, जबकि मैं बच्चों के छोटे छोटे सस्ते दामों खिलौने खरीद कर मुनासिब मुनाफे पर बेचा करता था। बस इसी पर हमारी गुजर बसर थी। सख्त सर्दियों का महीना था। मेरे पास ऊपर पहनने के लिए जैकेट भी ना थी, ना पाँव में पहनने के लिए जूते थे। घर में गुर्बत का ये आलम था कि ये चीज़ें खरीदने की सकत भी नहीं थी। मेरी माँ ने इस मसले का हल ये निकाला कि कपड़े की एक बोरी से मुझे जर्सी नुमा जैकेट बना कर दी और पाँव में जूते की जगह प्लास्टिक की बोतल में धागा डालकर बोतल मेरे पाँव से बांध दी और बोतल के ऊपर शापर पर चढ़ा दिया ताकि ठंड ना लगे। मुझे वो जैकेट पहने हुए शर्म महसूस होती थी, तो मेरी माँ ने मुझे कहा कि तुम ये कमीज़ के नीचे पहन लिया करो। यूँ मैं कमीज़ के नीचे वो बोरी की बनी हुई जैकेट पहन कर खिलौने फ़रोख्त करता, मगर फिर भी किस्मत में लिखा था और मुझे ठंड लग गई। मैं ठंड की वजह से डबल नमूनिया का शिकार हो गया और तकरीबन 15 से 20 दिन बीमार रहा। बीमारी के तीसरे रोज़ से मेरा इलाज करवाने के लिए घर से पैसे ख़त्म हो गए। माँ आखिर माँ होती है, बच्चे को तकलीफ़ में कब देख सकती है। जब मेरी माँ की बर्दाश्त बहर हुआ तो मेरी माँ ने इधर से कर्ज मांगना शुरू कर दिया। चंद लोगों ने थोड़ी थोड़ी मदद की, मगर मैं सेहतयाब ना हो सका। हमारे गांव में बज़ैर सबसे मालदार शख्स का बिजनेस डेयरी फार्मिंग का था। मेरी वालदा उसके पास गई और कुछ रकम का मुतालबा किया। उस शख्स ने इंतहाई फ़रौनियत और मगरूराना अंदाज में मेरी माँ से कहा कि तुमने ऐसे शख्स से शादी क्यों की जिसके पास इतनी रकम भी नहीं थी कि उसकी मौत के बाद उसके बच्चों की परवरिश हो सके। और साथ ही मेरी माँ को मशवरा दिया कि अपने बेटे को उसकी मौत मर जाने दो, बल्कि अल्लाह से दुआ करो कि ये मर जाए, क्योंकि अगर ये ज़िंदा रहा तो ये फिर बीमार होता रहेगा और तुम्हें फिर लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ेगा। साथ ही उसने मेरी माँ की मदद करने से इनकार भी कर दिया और मेरी माँ को बेइज्जत करके अपनी दहलीज से खाली हाथ वापस मोड़ दिया गया। मेरी माँ सुबह आते हुए लौट कर वापस आई, अपनी सिलाई मशीन बेचकर मेरा इलाज करवाया। अल्लाह ताला ने मुझे सेहत और ज़िंदगी बख्शी। सेहतमंद होने के बाद मैंने काम शुरू कर दिया और अल्लाह ताला ने मेरी कमाई में इतनी बरकत डाली कि मेरी माँ को कमाने की ज़रूरत ही ना रही। मेरी कमाई से घर के सारे अखराजात पूरे होने लगे। जब मैं 14-15 साल का हुआ तो मैं इतना कमाने लगा कि घर के अखराजात पूरे करने के बाद हम लोग कुछ पैसे अल्लाह ताला की राह में खर्च कर लेते थे और कुछ पैसे बचा कर भी रख लेते। अपनी बचत में से मैंने एक दुकान किराए पर ले ली और इस दुकान में फंक्शन पर सजावट के लिए इस्तेमाल होने वाला सामान किराए पर देने के लिए रख लिया। जो जो मेरा तजर्बा बढ़ता गया, मैं अपने काम को बढ़ाता गया, यहाँ तक कि मैं खुद फंक्शन और गैलरीज का काम करने लगा। जब मेरा तजर्बा मज़ीद बढ़ा तो मैंने शादी में सजावट से लेकर कैटरिंग का सब काम लेना शुरू कर दिया और उससे अल्लाह ताला ने मुझे इतना निवाजा कि मुझे अपने इलाके के बाद पूरे सूबे और फिर पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में कॉन्ट्रैक्ट मिलने लगे। मेरा काम बढ़ता गया और मेरी आमदनी भी बढ़ती गई। मैंने अपनी शादी की, अपनी वालदा और बीवी के साथ हज और उम्रा भी किया और अपनी दौलत को मजबूरन और लाचार लोगों पर खर्च भी करना शुरू की। मैं जो अल्लाह ताला की राह में लगाता गया, अल्लाह ताला मुझे कहीं गुना बढ़ाकर निवाजता गया, यहाँ तक कि मैं पाकिस्तान छोड़कर बैरून मुल्क सेट हुआ हूँ और यहाँ भी अपना कारोबार बना लिया है। मैंने जो पाकिस्तान में आखिरी फंक्शन किया था उसमें मेरे साथ अजीब सानिया पेश आया था। मैं अपने एक दोस्त की शादी का फंक्शन ऑर्गेनाइज कर रहा था। इस दौरान मैंने देखा कि खाने के वक्त एक शख्स हाल में दाखिल होने की कोशिश कर रहा है और मेरे वेटर उसे धक्के देकर बाहर निकाल रहे हैं। मैंने जब आगे बढ़कर उस शख्स को वेटर से छुड़वाया और गौर से देखा तो वही शख्स था जिससे कभी मेरी वालदा ने मेरे इलाज की खातिर रकम उधार मांगी थी और उसने मेरी वालदा को इंतहाई बेइज्जत करके अपनी दहलीज से खाली हाथ लौटा दिया था। मैंने आगे बढ़कर उसको सहारा दिया और इंतहाई इज्जत से एक टेबल पर बिठाया और उसके लिए खुद खाना डाल कर लाया और उसे खाना खिलाया और बाद अज़ा उसे बताया कि मैं वही शख्स हूँ जिसकी माँ को कभी तुमने मशवरा दिया था कि मर जाने दो, और साथ ही बताया कि मेरा मकसद तुमको शर्मिंदा करना नहीं बल्कि तुमको समझाना है कि अल्लाह ताला की राह में किसी की मदद करने से इंसान कभी मोहताज नहीं होता, गरीब नहीं होता। मेरी बात को सुनकर वो शख्स रो पड़ा तो मैंने उसे अपने गले से लगा लिया और फिर उसने अपनी आप बीती सुनाई।
کہ جس دن تمہاری والدہ کو میں نے یوں خالی ہاتھ لٹایا تھا اس سے چند دن بعد ہی میرے باڑے سے سارے جانور چوری ہو گئے تھے۔ لاکھ حسر و شوق ہونے کے باوجود میں چوروں کو نہیں ڈھونڈ سکا، نہ میرے مویشی مجھے واپس ملے۔ میں نے اس کوشش میں بہت سارے پیسے بھی خرچ کر دیے مگر میرے جانور مجھے واپس نہ ملے۔ میں نے کچھ رقم بیوی اور بچوں کے نام پر جمع کروا رکھی تھی۔ میں نے بیوی اور بچوں سے وہ رقم واپس مانگی تاکہ دوبارہ کاروبار شروع کر سکوں، تو نہ صرف انہوں نے مجھے رقم دینے سے انکار کر دیا بلکہ مجھے گھر سے بھی نکال دیا۔ میرے وہ دوست اور رشتہ دار جو اچھے وقت میں مجھے سر آنکھوں پر بٹھاتے تھے، سب نے مجھ سے نگاہیں پھیر لیں اور میں ایک نوالے کا محتاج ہو گیا۔ آج میرے پاس نہ تو رہنے کو کوئی جگہ ہے، نہ کھانے کو کوئی چیز ہے، اور نہ پہننے یا اوڑھنے اور بچھونے کے لیے کپڑا ہے۔ اس شخص کی مجبوری کو دیکھ کر مجھے میری ماں کی حالت یاد آ گئی۔ میں نے اس شخص کی تمام ضروریات پوری کر دیں، اسے رہنے کو اپنا گھر دے دیا اور خود بیرون ملک سیٹ ہو گیا۔ میں آج بھی ہر مہینے اس کے لیے خرچہ بھیجتا ہوں اور الحمدللہ میں جتنا اس پر لگاتا ہوں اس سے دگنا میرا اللہ مجھے دے دیتا ہے۔ مگر میں نے اس شخص کے زوال سے یہ سبق سیکھا ہے کہ آپ کی دہلیز پر آیا ہوا کوئی بھی انسان خود نہیں آیا ہوتا بلکہ خدا کی طرف سے بھیجا گیا ہوتا ہے۔ اس کو ذلیل و رسوا کرنے کا مقصد اپنے زوال کو دعوت دینا ہے اور خود ذلیل اور رسوا ہونا ہوتا ہے۔ اس بات کی سب سے بڑی مثال وہ شخص ہے جس نے میری ماں کو رسوا کیا تھا، اور آج اللہ تعالیٰ اس شخص کو میری اسی ماں کے وسیلے سے میری کمائی سے رزق عطا کر رہا ہے۔ گو کہ وہ اپنا نصیب کھا رہا ہے لیکن وہ اپنے نصیب کا کھانے کے لیے میرا محتاج ضرور ہے۔ میں اپنی کہانی میں سب مسلمان بہن بھائیوں کو نصیحت کرنا چاہوں گا کہ صدقہ خیرات میں بہت برکت ہے اور مجبور و لاچار لوگوں کی مدد کرنے میں اللہ تعالیٰ کی جزا اور رضا ہے۔ جتنا ہو سکے آپ لوگ بھی اللہ تعالیٰ کے غریب غربا لوگوں سے تعاون کریں۔ میری بات پر عمل کر کے دیکھیں اور انشاءاللہ چند ہی مہینوں میں اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہوگا۔ مس شازیہ فیصل گورنمنٹ اسکول ٹیچر ہے، وہ بتاتی ہیں کہ ہماری کلاس میں ایک یتیم بچی مریم خورشید 7ویں کلاس میں پڑھتی ہے۔ بچی انتہائی ذہین ہے مگر مالی وسائل نہ ہونے کی وجہ سے اس کی والدہ کے لیے اسے تعلیم دلوانا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو گیا تھا، تو چند دن پہلے انہوں نے اپنی بیٹی کو اسکول بھیجنا بند کر دیا۔ میں نے بہت حساب کتاب کیا کہ کس طرح اس بچی کی تعلیم جاری رکھوا سکوں مگر میرے اکیلے کے بس کی بات نہیں تھی اور باقی اسٹاف تعاون کرنے پر آمادہ نہیں تھا، لہٰذا مجبوراً میں خاموش ہو گئی اور میری کوشش محض دعاؤں تک رہ گئی۔ میں نے نمازوں میں بھی دعا مانگنا شروع کر دی کہ اللہ تعالیٰ کوئی وسیلہ پیدا کر دیں اور بچی کی تعلیم جاری رہ سکے۔ اور کہتے ہیں نا کہ صدقے دل سے کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، ٹھیک ہی کہتے ہیں۔ یقین کریں میری دعا میری سوئی سے بھی زیادہ جلدی پوری ہو گئی اور آج میرے اسکول مریم خورشید، ان کی والدہ اور ہمارے مقامی MNA کھڑی تھیں۔ MNA کو بذات خود اسکول میں دیکھ کر مجھ سمیت سارا اسٹاف نہ صرف محتاط بلکہ حیران بھی ہو گیا تھا۔ MNA صاحبہ کی زبانی پتہ چلا کہ ان کو گھر میں 2 کل وقتی ملازموں کی ضرورت تھی اور کسی نہ کسی واسطے سے مریم اپنی والدہ کے ہمراہ وہاں پہنچ گئی۔ جب انہوں نے کم عمر مریم کو دیکھا اور اسکول نہ جانے کی وجہ پوچھی تو اس کی ماں نے ساری روادات MNA صاحبہ کو گوش گزار کرتے ہوئے بتا دیا کہ میری بچی بلا شبہ پڑھائی میں ذہین تھی مگر اسے مزید تعلیم دلوانا میرے بس میں نہیں تھا۔ آپ کے گھر میں ملازمہ کی ضرورت تھی تو میں نے سوچا کہ اگر دونوں ماں بیٹی کو کام مل گیا تو رہنے کو چھت اور پیٹ بھر کر کھانا بھی مل جائے گا اور جو تنخواہ ملے گی وہ بچت کر کے رکھ لوں گی تاکہ بیٹی کی شادی کے وقت کام آ سکے۔ MNA صاحبہ نے جب اس مجبور فیملی کی روادات سنی تو نہ صرف انہیں کام پر رکھ لیا بلکہ مریم کو ہمراہ لے کر اسکول آ پہنچی، جہاں نہ صرف اس کا تعلیمی سلسلہ دوبارہ شروع کروا دیا گیا بلکہ اسکول کے بچوں کی ضروریات کے لیے سامان اور اسکول کی مرمت کے لیے تمام اخراجات اپنی جیب سے ادا کرنے کے علاوہ دور جدید کی تعلیم کے 3-4 کمپیوٹر بھی خرید کر دیے تاکہ بچوں کو ان کا مثبت استعمال سکھایا جا سکے۔ اور جاتے ہوئے MNA صاحبہ اچانک پلٹیں اور مریم سے مخاطب ہو کر پوچھا، آپ میرے گھر میں رکھے قرآن پاک کو اتنی حسرت سے کیوں دیکھ رہی تھیں؟ کیا قرآن پاک پڑھی ہوئی ہیں آپ؟ MNA صاحبہ کے سوال کا جواب بچی کی والدہ کی طرف سے آیا تھا۔ انہوں نے بتایا تھا کہ میری بہت حسرت تھی میری بیٹی قرآن پاک پڑھے۔ مریم نے خود بھی اس خواہش کا اظہار کیا، کئی بار مجھ سے کیا۔ پہلے میں اسے گاؤں میں ایک باجی کے ہاں قرآن پاک کی تعلیم کے لیے بھیجتی تھی مگر ایک بار باجی کے جوان بیٹے نے اس سے غلط حرکت کرنے کی کوشش کی تو میں ڈر گئی اور اس کو بھیجنا بند کر دیا۔ مریم خورشید کی والدہ کا جواب سن کر MNA صاحبہ کی آنکھوں کے گوشے نم ہو گئے تھے، جسے وہاں کھڑے اور کسی انسان نے محسوس کیا تھا یا نہیں مگر دکھ سے ابھرتی سرخی اور کرب مجھے واضح نظر آ رہا تھا۔ MNA صاحبہ نے مجھ سے قرآن پاک کی تعلیم کے متعلق پوچھا تو میں نے بتایا کہ گورنمنٹ کے احکامات کے مطابق بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دی جا رہی ہیں مگر اتنے کم وقت میں اتنے بچوں کو قرآن پڑھانا اور پہلے سبق سن پانا ممکن نہیں ہے۔
اس لیے ہم صرف آگے قرآن پاک پڑھا دیتے ہیں۔ میری بات سن کر انہوں نے التجائی انداز میں درخواست کی کہ آپ باقی لیکچرز کے 5 منٹ کاٹ کر قرآن پاک کی تعلیم کا وقت دگنا کر دیں تاکہ تمام بچیاں قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر سکیں۔ میں نے ان کی بات پر عمل کرنے کی کوشش کا وعدہ کر دیا۔ اس کے بعد ایم صاحبہ نے مجھ سے باقی چیزوں کے متعلق پوچھا تو میں نے بتایا کہ باقی سارے کام آپ کے دیے گئے پیسوں سے ہو جائیں گے، مگر میری خواہش ہے کہ ہمارے اسٹاف میں 2 نوجوان اور 2 دور جدید کی پڑھی لکھی لڑکیاں آ جائیں جو بچوں کو بہتر انداز میں سکھا سکیں تو آپ کی احسان مند رہوں گی۔ میری بات ختم ہوتی ہے ایم صاحبہ نے حکم دیا کہ آپ 20 ہزار پر 2 پڑھی لکھی لڑکیاں پرائیویٹ طور پر اسکول میں کل سے ہی رکھ لیں تاکہ بچوں کا وقت ضائع نہ ہو۔ ان کو تنخواہ میں ادا کر دوں گی، اور جب تک میں گورنمنٹ ٹیچر کا انتظام نہیں کر لیتی وہ بچوں کی تعلیم و تربیت کے فرائض سر انجام دیں گے۔ میں نے زندگی میں پہلی سیاسی شخصیت دیکھی تھی جو بظاہر سیاست دان تھی مگر وہ سیاسی بالکل بھی نہیں تھی۔ ان لوگوں کا احساس ایسے تھا جیسے ایک ماں کو بچوں کا احساس ہوتا ہے۔ انہوں نے بات مکمل کی اور جانے کے لیے نکل کھڑی ہوئیں۔ میں نے ان کو چاہ کر بھی گلے نہیں لگا سکی۔ میری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے ملک پاکستان کو ان جیسے وطن اور قوم کے خیر خواہ حکمران عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ۔